لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول آج الله کی توفیق اور اللہ کے فضل سے ہم آپ کی توجہ ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف دلانا چاہتے ہیں جس سے بے شمار لوگ غافل ہیں یا اس کی طرف ان کی کبھی توجہ مبذول نہیں کرائیں گے وہ ہے کہ ہمارے مسلمان بھائیوں میں سے کوئی بھائی فوت ہو جائے تو اس کو غسل کیسے دینا ہے جو کہتے ہیں غسل المیت سب سے پہلے ہم یہ ذکر کریں گے کہ غسل سے پہلے پہلے کن چیزوں کا اہتمام کرنا بے حد ضروری ہے ان میں سے ایک کینچی لی جائے جس کینچی کے ساتھ میت کے کپڑوں کو کاٹ کر اتارا جائے اس کے بعد دوسرا ایسا سیفٹی لی جائے کہ جس کے ساتھ میت کے بالوں کو کاٹا جاتا ہے جو اس کی بغلوں کے نیچے ہوتے ہیں تیسرا ایسی سیفٹی ہو کہ جس سے اگر میت کی مونچھیں بڑی ہوئی ہوں نامناسب ہوں کہیں ہم ان کو کاٹ کر برابر کر دیا جائے اس کے بعد آٹا ہو بیری کے پتوں کا اس کو ایک پیالے کے برابر ایک گلاس کے برابر پانی میں ملا کر اس کو سوپ کی طرح بنا لیا جائے کافور کی خوشبو ہو جو میت کو لگائی جائے غسل کے بعد کمامہ ہو کہ جو منہ پر ماسک چڑھا لیتے ہیں اور ہاتھوں پر پہننے کے لیے دستانے ہوں کہ جن کی وجہ سے میت کے شرمگاہ وغیرہ کو ہاتھ ڈیکٹ نہ لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تین کپڑوں میں کفن دیا گیا تھا تین کپڑوں میں کفن دیا جائے میت کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تین کپڑوں میں کفن دیا گیا تھا کفن کے اوپر ربط باندھ دیتے ہیں پھر جس سے کفن محفوظ ہو جائے یعنی اترے نہ بیری کے پتوں کا جو آٹا ہے اس کو اچھی طرح ملا لیا جائے گھول لیا جائے پانی میں اس کے بعد کافور اس میں خوشبو بھی ڈال لی جائے میت کے کپڑوں کو میت کو تختے کے اوپر لٹا کر میت کے کپڑوں کو اتارنا ہے لیکن اس میں اہم ترین چیز ہے کہ میت کے پردے کا اس کی شرمگاہ کے پردے کا پورا پورا اہتمام کرنا اور خیال رکھنا ہے کپڑوں کو اس شکل میں اتارا جائے کہ ذرا میت کو سائڈ پر کر کے کپڑے کو ایک طرف سے کاٹا جائے دائیں طرف سے بائیں طرف کر کے دائیں طرف سے کاٹا جائے پھر تھوڑا سا اس کو الٹا کر کے ٹیڑھا کر کے میت کو بائیں طرف سے کپڑوں کو کاٹ کر اتار دیا جائے کیونکہ انسان کی وفات کے بعد اس کے جوڑ جسم سخت ہو جاتا ہے تو جوڑوں کو
نرم کیا جائے ایسے حرکت دے کے ہلا کے کہ جوڑ جو ہیں حرکت کرنا شروع ہو جائیں. اسی طرح مونچھوں کو کاٹا جائے اگر وہ لمبی ہوں, بغلوں کے بالوں کو صاف کر دیا جائے اگر وہ لمبے ہو بڑے ہوئے ہوں. اس کے بعد میت کو کھڑا کر کے, یعنی کھڑا کرنے سے لیٹی ہوئی ہے تو اس کو بٹھا کر بٹھا دیا جائے, جس طرح بٹھایا جاتا ہے تو پیٹ کے جو اندر ہے وہ کچھ پانی وغیرہ یا پخانا وغیرہ نکل جائے, صاف ہو جائے. اس کے بعد میت کی شرمگاہ کو دھویا جائے, دستانے پہن کر اس کو دھویا جائے. لیکن اس میں بھی میت کے شرمگاہ کے پردے کا پوری طرح انتظام کرنا ہے. اس کے بعد ہے وضو کرانا, وضو کیا جائے اور وہی وضو جو میت کو جو انسان نماز کے لیے کرتا ہے. تین بار ہاتھ دھو جائیں اور تین بار کلی کی جائے, ناک میں تین بار پانی ڈالا جائے اور چہرے کو تین بار دھویا جائے, ہاتھوں کو تین بار دھویا جائے اونیوں تک, سر کا کانوں تک مسا کیا جائے, کان جو اس میں شامل ہے. تو اس کے بعد انسان میت کے پاؤں کو تین تین بار دھو دیا جائے. اس کے بعد غسل شروع ہوتا ہے. سب سے پہلے بیری کے آٹے کے ساتھ جو پانی میں ملایا تھا وہ سر کو دھویا جائے, سر میں پانی ڈالا جائے سب سے پہلے. اس کے بعد شرمگاہ پر پانی ڈالا جائے, دھویا جائے اس کو پردے کے اہتمام کے ساتھ. میت کو دائیں طرف کر کے پیچھے سے اچھی طرح دھویا جائے, پھر اس کو بائیں طرف کر کے دھویا جائے, پچھلی طرف سے دھویا جائے اچھی طرح. اور اس کے بعد سارے جسم پر پانی ڈال دیا جائے, سارے جسم کو دھویا جائے, خوشبو لگائی جائے جسم کو کافور کے ساتھ, خوشبو کے ساتھ نرم کر دیا جائے. ان تمام چیزوں میں جب شرمگاہ دھوئی جائے, انسان کے جسم کو دھویا جا رہا ہے تو اس کے پردے کا اہتمام کرنا, اس کی شرمگاہ ظاہر نہ ہو. اور کافور کے ساتھ ایک طرف ایک دفعہ ہی پانی پھیر دینا اوپر. مرد اور عورت کے غسل میں کوئی فرق نہیں, ایک طرح ہی دونوں میتوں کا غسل کر رہے ہیں. پہلے تولیہ کے ساتھ جس کے ساتھ جسم کو صاف کیا گیا, اس کے بعد دوسرا تولیہ استعمال کیا جائے میت کے لیے اور اس کے ساتھ انسان کے جسم کو پوری طرح دھویا جائے, پوری طرح خشک کر دیا جائے. اس کے بعد میت کو اٹھا کے دوسرے ٹیبل پر یا دوسری چارپائی پر رکھ دیا جائے, یا ہمارے ہاں کیونکہ بعض ملکوں میں ایسا انتظام نہیں ہے, چارپائی پر اس کو میت کو پردہ پہنا کر رکھ دیا جائے اور اس کو تیار کر دیا جائے دفن کرنے کے لیے. اس کے بعد میت کو تین چادروں میں کفن دینا ہے, جس طرح کہ ہم شروع میں بیان کر چکے ہیں. کفن سے پہلے اس کے سجدے کی جگہ پر
خوشبو استعمال کرنا ہے. کفن دائیں طرف پہلے لپیٹنا ہے پھر بائیں طرف, اور جو کفن کے اوپر پردے ہیں ان کو کھینچ لینا ہے, پہلے ایک پردہ پھر دوسرا اس طرح, تو حتیٰ کہ وہ اچھی طرح نہیں لپیٹنا ساتر, جس وقت لحد میں اتارتے ہیں ان کو اتارنے میں آسانی رہے. اس کے بعد اگر اس کے گھر والے اس کی زیارت کرنا چاہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں, اس کے چہرے کی زیارت ہو سکتی ہے. اس کے بعد دوسری سنت شروع ہو جاتی ہے, وہ سنت ہے کہ میت پر نماز جنازہ پڑھنا. آج تک اکثر لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ نماز جنازہ کس طرح پڑھا جاتا اور اس میں پڑھا کیا جاتا ہے. نماز جنازہ میں سب بس ایک رسم پوری کرنے کے لیے میت کے ساتھ آ جاتے ہیں, جنازے کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے جب امام صاحب اور مقتدی کھڑے ہوں, صفے بنا دی جائیں, تو امام صاحب کہیں اللہ اکبر, نیت ہو کہ اس مرد یا اس عورت پر نماز جنازہ پڑھا جا رہا ہے پہلے, کیونکہ امام کہتا ہے بھی عورت ہے, بچے ہیں یا مرد ہے. اللہ اکبر کہہ کر اعوذ باللہ پڑھنا بسم اللہ, اور اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھنی, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کوئی سورت ساتھ بنانی چھوٹی سی, قرآن رب الناس بنا لی, پھر اس کے بعد کہنا اللہ اکبر, پھر پڑھنا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید, پھر کہنا اللہ اکبر, پھر دعا کرنی ہے میت کے لیے. دعائیں تو بے شمار ہیں, لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازے پر اکثر یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا, اللہم من احییتہ منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان, اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. یہ دعا پڑھنے کے بعد اللہ اکبر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ایک دفعہ بھی کہہ دے السلام علیکم دائیں طرف, اگر بائیں طرف بھی کہہ دے تو کوئی حرج نہیں ہے. دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں کتاب و سنت پر عمل پہرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, وصلی اللہ علیہ وسلم.